چاہنے والوں کی خیر سب غلاموں کا بلا ہو سب کرے پیما کی خیر. انشاءاللہ عز و جل صرف پانچ منٹ کے اندر اندر انشاءاللہ السلام. سلے اللہ پڑھو اللہ پڑھو کیوں بارہویں پہ ہے سبھی کو پیار آ گیا, آیا اسی دن احمد مختار آ گیا. صلی اللہ پڑھو چمکا اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر پر لہرا ہو پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آمد مرحبا مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا عربی کی آمد مرحبا قریشی کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا جانا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا عربی کی آمد مرحبا قرشی کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا حبیب نعت محبوب خدا سنتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے. رسول اللہ محبوب خدا سن
آتے جائیں گے یا رسول اللہ.